ہیں ملک استر علی یوان کھوکر کے زیر تمام بعد نماز مغربین مجلس اعظام منعقد ہوگی جس میں نامور علماء اکرام و ذاکرین اعظام خطاب کریں گے اور 29 مئی کو ہی لکھوڑ ڈائر میں صبح سے شام تک مجلس اعظام منعقد ہوگی جس میں نامور علماء اکرام و ذاکرین اعظام خطاب کریں گے اور اس کے علاوہ 21 رجب سے 25 رجب تک باب المراد باب الحوائج اندرون موچی گیٹ میں روزانہ بعد نماز مغرب مجلس اعظام منعقد ہوتی ہے جس میں ٹھیک 9 بجے سرکار علامہ جناب شہنشاہ نقوی صاحب خطاب فرماتے ہیں اور 25 رجب کو بعد نماز بعد مجلس اعظام شبیہ تابو حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام برآمد ہوگا. اب میں ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت جناب ذاکر سلیم ناصر عباس صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اس مجلس غم سے خطاب فرمائیں اور ان کے فوراً بعد ذاکر اہل بیت جناب شہباز پاکستان جناب جعفر طیار آف بیرا اور ان کے فوراً بعد ملک مختار اور ملک مختار صاحب آپ سے خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت نوید عاشق بی اے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت ذریت عمران شہرازی اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب ٹپا بوٹے شاہ والے خطاب کریں گے اور اس کے بعد سرکار علامہ عباس مزاری صاحب ٹھیک 2 بجے خطاب کریں گے اور اس طرح سرکار بابا سید زرگام عباس بخاری صاحب برمان کیے تابوت شبیہ تابوت برآمد کروائیں گے اور اختتام پر ماتمی سنگتیں ماتمداری کریں گی اور آخر میں ہم سب کے لیے سید سجاد حیدر بخاری صاحب دعا کروائیں گے. اب میں ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت سلیم ناصر صاحب سے وہ آپ سے اس شب آپ سے خطاب فرمائیں. اچھا پھر تمسک دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلوات اللہ علیہ وآلہ وآلہ فی حضر ساد وفی کل ساد من ساد اللہ والنہار ولین وحفظن وقائدن وناصرن ودلیلن وائن حتی تسکنہو وزرطوان وتمتعہو فیہا طویلہ. یا رب الحسین بحق حسین عشق صدر الحسین بظہور حجت علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم فعل بنا ما انت اہلو ولا تفعل بنا ما نحن اہلو. رب صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد صلوات باواز بلند سارے اللہ تکلیم فرمو محمد و آل ماشاءاللہ تعداد سے کرنا نہیں ہوگی ہمارے سردار حجم بڑھ کے تشریف لے گئے. ذکر ہر حال ایک ذکر ہے. اس ذکر کی وجہ نال ساری سارے عزت ہے تے مجلس تاں پڑی جاندی تے تھوڑا جہا ماحول بن گیا. بہت اچھا ماحول ہے پھر بھی ماشاءاللہ کافی میں اثر کر منت میں یہ کرنی ہے. ہاں بڑی مہربانی اللہ تعالی عزت عطا فرمائے. اے ہیں سمجھدار سردار حسین دے خالی جگہ ویکھ کے نا مخلوق خدا فرشتگان الہی اے اگلی جگہ مل لی. مہربانی کر سکتے ہو اگر تھوڑی جی ہمت ہے آ جاؤ تاکہ تھوڑی بھی تصویر پہلے پہلے بادشاہ کی بھی تل جائے. تشریف لے آؤ تو سلوات پڑھ دو سارے محمد والے بیت محمد صلی اللہ محمد والے. ماشاءاللہ بڑی مہربانی میں احسان ماننا جناب نے کافی سفر کیا میرے واسطے لیکن ایک اور سلوات ایسی بولو جو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم قبول فرما لیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن Oh
درمی صلات و سلام علی سلطان المبشرین والمنذرین بلند الصلوات سلامت رکھے. نو بجے میں بالکل تھوڑا جا پڑھنے اگر توجہ کرو تو تھوڑا ٹائم بہت زیادہ ہو سکتا ہے. اس کے پاس جو اقبال اثر کرتا ہے ملتے ہیں بولنا نہ بولنا جناب مدی میں زور ہی نہیں لا سکتا جناب نے جو بولو لیکن گل میں اگر چھوٹی کرا تو پھر نہیں جی گل لیول ہی ہوئے پھر کوشش کرے جی تھوڑی جی حوصلہ افزائی ملی ہو جائے. اس کے پاس جو اقبال اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے. بڑی مہربانی بیٹھے کوئی انصاف کر رہے مہربانی جی اللہ سلامت اللہ سلامت رکھے جناب دا بڑی مہربانی. اس کے پاس جو اقبال اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا ہے. میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی کون نہ جانے عباس کو خبر کرتا ہے. زندہ و سلامت رہو سونی سلوات میرے حسین جی ستے بہت ماشاء اللہ. اگر تھوڑی جی سلوات جی پڑھو تو میں لگے گا جی میں مجلس کا پڑھتا ہوں سی جگہ کیونکہ میں ہمیشہ سنن کی نیت سے اس بار ایک مجلس کیا تھا بھائی جان بھی فرما گئے پیر صاحب بھی اس خان کا میں کہ جی سلیم ناصر ہوں دس منٹ ٹائم پہ بابے رام سجا رکھا دیتا تو پھر میرا بھی حق بنتا جو انہیں دس منٹوں انج استعمال کیا جائے جو کم از کم آج والے دن جناب آج والے دن میری نوکری نوکری یاد رہ جائے. میری خواہش یہ ہے نو سلامت رہو سدا بد رہو. قصیدہ اس بی بی کا پڑھنا میں کربلا گھر نشان کے منگنی جاننا میں بہت ساری نوکریاں سے کرتا سنتا بھی اچھی ہوں پڑھتا بھی کافی صدر میں جناب نظر کرنی اور ملازہ کرنا کیویں سنتے پہ جناب اج اس پاک مسجد کا قصیدہ میرے دل ایک شیر جناب نو سناوا جس کی طبیعت کا نام حسین تربیت کا نام زینب ہے ہائے میں سر کے جاوا بڑی مہربانی بڑی مہربانی. جس کی طبیعت کا نام حسین ہے تربیت کا نام زینب ہے کون سی گداب طاہرہ عالمہ خیر ملمہ مصدقہ توحید و نبوت و امامت ہائے ہائے اللہ دی مجسم آیت بلکہ آیت کبریٰ جس دی آمد تے مصطفیٰ تھی سمجھ کے نہیں اٹھتا وارث قرآن سمجھ کے اٹھتے. چلو جتنے بھی ہاتھ بلند ان مالک تم سلامت رکھے ہوں میں اجازت دوں میں شیر جناب نے کسی جگہ سنوا دی ایک سلوات ایسی پڑھو جس سے یہ تو راضی ہو جائے محمد رسول جیو صدقے. اچھا اجے بھی کچھ بندے اس موڈ چ ہیں جو کوئی آ کے سانو اتنے آ کے کہے جو سلوات پڑھ جی اس موڈ چ وہ بندے اج سلوات نہ پڑھے جہے بندے واجب سمجھتے وہ سلوات بلند آواز میں پڑھو محمد مجھے ایسی بیٹی دکھاؤ کہاں ہے مجھے ایسی بیٹی دکھاؤ Hey!
ٹھیک ہے جی جی میں کی تو پھر تو حق بن رہے ہو تیسرا بات پڑھنا محمد زندہ سلام مطلب جسے اس کا بابا کہے میری ماں ہے شیر پڑھنا ہے وہ سنتے کرانے ذاکر حسین شرما کے نہ بولو شرما کے نہ ڈر دیو میں ہوں ویسا جو بندے واقعی شرما ایڈا وڈا بندہ بڑھ گیا اتو چھوٹا جا حسین کا ذاکر کرو گیا میں ہر چکے دس دیا کہ میری توہین نہ ہو جائے جہے بندے کی فکر چ بولے توہین ہوں وہ بندہ میرے ٹائم بالکل نہ بولے کیونکہ میرا اپنا عقیدہ ہے محمد اہل بیت محمد تیرے تساں دیکھا بھی ہے میں سامنے چنگا ادا کر رہا ہوں محمد اہل بیت محمد کا ذکر وچ بولن والا عزت بھی ہے ثواب بھی ہے شیر نہ بھی اگر ہر بندہ توجہ تو اسی بولے نہ بولے اسی مرضی لیکن شیر یاد رہ جائے محمد پہ رحمت فقط فاطمہ ہے محمد پہ رحمت فقط فاطمہ ہے اسی کی زبان میں خدا بولتا ہے مالک ادھر تا فرمائے سارے احسان کرو ہے علی زبان خدا بولتا ہے کہ نور مجمعی نور خدا ہے زمین پر مشیت کی یہ رازداں ہے رسالت پہ اس کی رضا صاحبہ ہے مجھے ایسی بیٹی صلوات میرا سکھا ہو گیا اتنا ہی میں پڑھنا ہی میرا دل ہے ایک بند نام سناوا اگر کچھ کریم منظور ہے تو پھر دوسرا ورنہ اس پہ میں سلام کر جاؤں گھر بہ کے امن دے دور سب کے وہاں سنائی کا پیر نہیں مسخر مٹ ڈبل انداز میں چاہے ایک ون پران اپنی ذات کی نفی کرے نا مومنین بھی نفی کرے نا بند اس دن واسطے پڑھتا جی شام چ رو آئی میں ہمیشہ مسائل بیوی واسطے پڑھے رونا جناب کی مرضی میں اسے بھی دن راضی کرنا سے ایک بار بولوں گھر میں کے مر دے دور کیتا مشورہ پھین پھرائے بی بی آئی دس کتنا خرچہ دین تے میں کون لکھ دے چند اس رو آباد رہو یار اللہ سیا کے پردے کرنے بسم اللہ کرا گھر کے مر دے دور کیتا مشورہ پھین پھرائے بیوی لو کیا جی دس کتنا خرچ دین دے میں کون لکھ دے چن لہا بسلا بسلا ہاتھ کمب گیا جس دم لکھنے لگا شاہ بھین دی پاک ردائے ترنٹے اٹھ گئے حسین دے سامنے آ کھڑی ہاتھ جوڑ کے آئیے میں لکھ پیشی دربار دی وی رنجی میں بچ دئی دین بچا دی بسلا ہاتھ کب گیا جس رنگ لکھن لگا شاہ بھیر دی پاک ردائے سامنے کھڑ گئی دونوں ہاتھ جوڑ کے آ دیے میں نہیں لکھ پیشی دربار دی ویرن جی میں بچ دئی دین بچا ہاں
حضرت محترم بخاری برادران کے زیر اہتمام یہ مجلس اعزاز جاری و ساری ہے. یہ سالانہ مجلس اعزاز 25 رجب سے پہلے جو اتوار آتا ہے اس دن یہ منعقد ہوتی ہے. آج بے شک مجلس کافی جگہ پہ منعقد ہیں لیکن یہ مجلس اعزاز 25 رجب سے جو پہلا اتوار آتا ہے اس دن یہ فکس ہوتی ہے. اس کے کسی اور مجلس سے ہمارا کوئی اس کا مقابلہ یا اس کا نہیں ہے. یہ ذکر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام جاری و ساری ہے. اور بخاری برادران کے جتنے مرحومین ہیں خصوصاً جناب سید الطاف حسین بخاری جو اس مجلس کے روح رواں بھی رہے ہیں اور وہ یقیناً ان کی روح اس وقت موجود ہے, پروردگار عالم ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور وہ ان کے قریب ہیں اور ان کو اللہ تعالیٰ اور درجات بلند فرمائے. اور ان کے پسران جناب تنظیم نقوی تنظیم بخاری صاحب اور تنویر بخاری صاحب جو اس وقت تنویر بخاری صاحب اور اس مجلس میں جگہ جا اشتہار پبلسٹی کے سلسلے میں ہر جگہ گریہ گریہ نگر نگر گاؤں گاؤں جاتے ہیں, پروردگار ان کی توفیقات میں